تاریخ میں کبھی ہوا نہیں تھا یہ ہمارا آپ کا ادارہ ہے یہ چوبیس کا سیدھا چمہ پر آتی ہے اور میں ہلکن کہتا ہوں آج بھی جو اپنا نکلے ہیں جن جن وکیل سے میں نے بات کی ہے میں خدا کا نام لیتا ہوں چوبیس کا سیدھا چمہ ہم نہیں نکلے ہیں ہم ان ذہنیت کے خلاف نکلے ہیں کہ وہ انصاف کی راہ میں رکاوٹیں بنا رہے ہیں وہ ان کوٹوں کے خلاف نکلے ہیں جو قرضوں کے عوض انصاف کرتے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 2007 سے 2009 تک پاکستان کے عوام نے جو خون دیا کراچی کے عوام نے جو خون دیا پنجاب کے عوام نے بلوچستان کے عوام نے جو خون دیا اب ان خون کے ذریعے ہم ایک ایسا اٹھنا چاہتے ہیں تاکہ عام دوری تک انصاف کی رسائی مل سکے میں آج یہ ریلی میں موجود تمام افراد کو صرف سلام پیش کرتا ہوں اور پاکستان ورکر فیڈریشن اور ہمارا رشتہ آج کا نہیں ہے جب سے آدمی کے اوپر ہم مل رہے ہیں ہم اکٹھے ہوئے ہیں یہاں پر ہمارے دوست یوسف قادر صاحب کلر کے اسٹیشن جو کہ اس وقت سرافہ احتجاج ہے ان کی قیادت کی جیل میں بند ہے یہ ہمارے ساتھ ہے میں اس کو آج کے ریلی میں تعزیت دیتا ہوں اور میں یہ باور کرانا چاہتا ہوں ورکر فیڈریشن کے ممبروں کو اساتذہ کو کلر کے اسٹیشن کو کہ آپ جب بھی ہم بلائیں گے ہم آپ کی بھی مسائل میں آپ کے ساتھ ہر قسم کی قربانی آخر میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جنگ اب ختم نہیں ہوگی یہ جنگ ختم نہیں ہوگا ان کی کوشش یہ ہے کہ ان تمام جس کو ٹریٹمنٹ کیا جائے ان کے خاندان کی بچوں کو ٹریٹمنٹ کر کے ہماری ریاست کی ادارے ہماری ایوان صدر وزیر اعظم اور وزیر داخلہ اور ہماری پاس نان ریاستی ارکار بھی ملوث ہے ریاست کی شکل میں کئی سیاسی